फेस बुक लाइव डॉक्टर केयर हॉस्पिटल के तवस्सुत से उनके पेज से। और आपको बताते चलूँ कि मेरा नाम यासिर मकसूद हाशमी है। हम लोगों ने एक सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसमें हम लोग डिफरेंट बीमारियों के हवाले से बात करते रहेंगे, उनके हवाले से आपको आगाह करते रहेंगे। आप देख रहे होंगे हमारे साथ आज एक मेहमान है, डॉक्टर अरबाब अफजल साहब, जो कि डिस्ट्रिक्ट फिजिशियन है हमारे DHQ हॉस्पिटल टोबा में। एंड ही इज़ वन ऑफ अ वेरी कॉम्पिटेंट फिजिशियन इन आर डिस्ट्रिक्ट, जो कि ना सिर्फ DHQ में अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं, बल्कि इसके अलावा जो है वो डॉक्टर केयर हॉस्पिटल अकब लारी अड्डा सिविल लाइंस, वहाँ पे भी ये एज अ कंसल्टेंट फिजिशियन जो है अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं। हम जिस हवाले से आज बात करेंगे वो ये है कि आपने बहुत सारे लोगों ने सवाल छोड़े हुए थे जी कि कोरोना वायरस है क्या, कोरोना वायरस कैसे फैलता है, कोरोना वायरस की अलामात क्या है, एंड अ लॉट ऑफ थिंग्स। और पर्टिकुलरली वैक्सीनेशंस के हवाले से कि कोरोना वायरस की जो वैक्सीन है वो काम करती है नहीं करती, मतलब वगैरह वगैरह वगैरह। तो इससे पहले कि हम टाइम मज़ीद लें, हम डॉक्टर साहब से बात करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपके टाइम का शुक्रिया, और क्योंकि आप कीमती टाइम निकाल के आए हैं। हमें सर बताइएगा कि कोरोना वायरस, सबसे पहले बताइएगा सर वायरस क्या है? वायरस बेसिकली एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो बॉडी में इन्फेक्शन फैलाता है। कोविड बेसिकली सबसे पहले चीन के शहर वुहान में 2019 में सबसे पहले पता लगा था। उसी निस्बत से इसे कोविड-19 कहते हैं। अब वहाँ से आगे ये स्प्रेड हुआ और इसकी अलामात में जो है वो तेज़ बुखार का, खांसी और गले में खराश का आना, सांस लेने में दिक्कत होना और बॉडी में बहुत ज़्यादा दर्दों का होना, और ये सारी अलामात इसकी आती हैं। इसके अलावा कुछ ऐसी भी इसकी अलामात है जो सांस के ये वाले दस्त हैं, कैसे पहचान सकते हैं हम लोग कि यार ये वाले दस्त कोरोना वायरस वाले दस्त हैं और दूसरे जो हैं वो एक नॉर्मल है? इसमें यह है कि जो नॉर्मल गैस्ट्रोएंटाइटिस है उसको इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए हमारे पास 2-3 पैरामीटर्स हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास पेशेंट जब भी आता है हम उसके 1-2 चीज़ें कर लेते हैं। पहले तो उसका थर्मामीटर टेम्परेचर चेक करना चाहिए, उसमें एक फीवर के साथ, हाई ग्रेड फीवर के साथ प्रेजेंट करेगा। दूसरा एक आला होता है जिसे पल्स ऑक्सीमीटर कहते हैं, बेहतर। उससे पेशेंट की ब्लड में हम ऑक्सीजन चेक कर सकते हैं। वो एक छोटा सा आला होता है जो आप फिंगर पे लगाते हैं, उससे हमें पेशेंट की सैचुरेशन पता लग जाती है। तो अमूमन सबसे पहले जो भी पेशेंट हमारे प्रेजेंट करता है हम उसकी सैचुरेशन देखते हैं। तो अगर वो एक दो क्लू मिल जाता है और शॉर्ट हिस्ट्री होती है। और इसमें जो है ना कि डिजीज़ अप्रोप्रिएट डिजीज़ जो है ना बॉडी आम जो गैस्ट्रो होता है उससे बहुत ज़्यादा वायरुलेंट होती है कि बॉडी में बाकी चेंजेस बहुत ज़्यादा आती है, सांस में दुश्वारी, इस तरह की चीज़ें। और बुखार का जो भी पेशेंट आ रहा है उसको हमें सस्पेक्ट करना चाहिए कि उसमें ये देखना चाहिए कि इसमें कोविड की अलामात आ रही हैं कि नहीं आ रही। तो उसमें जो सबसे पहले बेसिक टेस्ट है वो तो यही है कि पेशेंट का एक्सरे करवा लें आप लोग। लेकिन एक्सरे में तब भी आता है जब ग्रॉस इन्वॉल्वमेंट होती है। तो उसमें 2 चीज़ें बचती हैं हमारे पास, या तो हम PCR में उसका स्वैब करवा लें या उसका। सर हम टेस्ट की तरफ आते हैं कि मतलब उनकी इन्वेस्टिगेशन कैसे है। मतलब कहने से मुराद ये कि आपको मतलब पेट का भी कोई मसला है, आप फौरन डॉक्टर के पास जाएं, कहीं खुदा न ख्वास्ता वो आम दस्त की बजाय कहीं कोरोना वायरस का अटैक ना हुआ हो आपके ऊपर, क्योंकि कोरोना वायरस आप जानते हैं एक बहुत ही जानलेवा बीमारी है और बहुत तेज़ी से फैल रही है। सर आप समझते हैं कि ये जो कोरोना वायरस मतलब एक बंदे से दूसरे बंदे में फैलता है, तो किन लोगों में ज़्यादा चांसेस होते हैं कि इन लोगों को ज़्यादा अटैक कर सकता है? किस एज ग्रुप को या किस बीमारी के साथ जो लोग हैं उनको ज़्यादा अटैक कर सकता है? बेसिकली ये किसी भी एज ग्रुप में अटैक कर सकता है, लेकिन वरना पहली 2 वेज में बच्चों में नहीं हो रहे। ज़्यादा जो प्रोन लोग हैं वो जो हैं जो इनकी एज ज़्यादा है, जो अबाव 50 हैं, 60 हैं, और जिनको कोई क्रॉनिक डिजीज़ हैं लाइक डायबिटिक हैं, हाइपरटेंसिव हैं, इम्यूनोकॉम्प्रोमाइज, इनको कोई किडनी का कोई प्रॉब्लम चल रहा है, किसी को हार्ट का प्रॉब्लम चल रहा है, तो ऐसे लोग ज़्यादा वनरेबल हैं इन्फेक्शन के लिए और मोस्ट लाइकली उनमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। अच्छा, ठीक है। मतलब उनमें जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो आप समझ सकते हैं जी कि मतलब एक आम जो पेशेंट है जिसको कोई मसला मसाइल नहीं है उससे ज़्यादा ये वाला प्रॉब्लम कोरोना वायरस अटैक कर सकता है। जो क्रॉनिक डिजीज़ जिनको हैं, वो एल्डरली पेशेंट्स हैं, उनमें बहुत सीवियर फॉर्म में इन्वॉल्व करता है ये। बेहतर है। अच्छा सर, इसकी जो सिम्टम्स हैं मतलब क्या हम एक आम बंदे में खुद मतलब फॉर एग्जांपल मैं हूँ या कोई और ABC शख्स है, सपोज़ उसके जिस्म में दर्द है हल्का सा, तो क्या वो उस जिस्म के दर्द के साथ भी मतलब डॉक्टर के पास आए, वो तो थकावट की वजह से भी हो सकता है, तो खुद से कैसे हम एग्जामिन कर सकते हैं कि यार मतलब मुझे डॉक्टर के पास जाना चाहिए? ऐसे कौन से पैरामीटर्स हैं जिनके बाद हमें ये समझ लेना चाहिए कि ये वाले सिम्टम्स मुझे हो रहे हैं, मुझे अब डॉक्टर के पास जाना चाहिए? उसमें यह है कि सबसे पहले जिस्म में सिर्फ दर्द के साथ तो डॉक्टर के पास वो आपने बताया थकावट की वजह से भी हो सकता है।
اس میں یہ ہے کہ بخار کا ہونا ضروری ہے. بخار. پیشنٹ کو ہسٹری ہوگی کہ اس سے پہلے بخار, کیونکہ وائرس جب بھی باڈی میں امیون سسٹم کو اٹیک کرتا ہے تو وہ بخار ہونا ضروری ہے. بخار ہوگا پیشنٹ کو, ساتھ میں کھانسی ہو سکتی ہے پیشنٹ کو, ٹھیک ہے, اور ساتھ میں سانس لینے میں دشواری ہو سکتی ہے. ان میں سے کوئی نہ کوئی سمٹم ساتھ ہوگی تو پھر ہم اس کووڈ کی طرف سوچیں گے کہ یہ کووڈ ہے. بہتر ہے. آپ اس ٹائم ڈاکٹر ارباب افضل صاحب کی گفتگو سن رہے ہیں ریگارڈنگ کرونا وائرس. آپ کو بتائیں کہ یہ ڈسٹرکٹ فزیشین ہے, اور جیسے میں ان کا انٹروڈکشن کرواتا ہوں کہ یہ ون آف دا موسٹ کمپیٹنٹ فزیشین ہے ہمارے ڈسٹرکٹ کے, اور کیونکہ یہ کنگ ایڈورڈ کے گریجویٹ ہیں, اینڈ دس از مور لائکلی اے ویری پراؤڈ تھنگ فار ایوری ڈاکٹر گریجویٹڈ فرام دا کنگ ایڈورڈ. سر ایم اے رائٹ, اف ایم اے رائٹ؟ تو آپ کو بتائیں یہ ڈاکٹر کیئر ہاسپٹل میں بھی ہوتا ہے, جو کہ جو ہمارا بس اسٹاپ ہے, جو لاری اڈا ہے, اس کی بیک سائڈ پہ سول لائنس, وہاں پہ یہ ہاسپٹل ہے. اور ڈاکٹر ارباب افضل صاحب اس ہاسپٹل میں کرونا کے پیشنٹس کو زیادہ تر, اور باقی جتنے بھی میدا جگر کے پیشنٹس ہیں انہیں دیکھ رہے ہیں, ہیپاٹائٹس کے پیشنٹس کو دیکھ رہے ہیں. مطلب ڈاکٹر کیئر کے بارے میں ہلکا سا بتاؤں تو ڈاکٹر کیئر ہاسپٹل از ون آف دا مور لائک اے اسٹیٹ آف دا آرٹ ہاسپٹل, کیونکہ وہاں پہ جو بیڈس کی صورتحال ہے, وہاں پہ جو ایمرجنسی ہینڈلنگ کی صورتحال ہے, 24 گھنٹے وہاں پہ آپ کو ڈاکٹر کی اویلیبلٹی ہے. سر جو ہے وہ مینلی اسے دیکھ رہے ہوتے ہیں, لیکن اس کے بعد ان کے پیشنٹس کو جن کو ایڈمٹ کیا ہوتا ہے انہیں داخل کرنے کے بعد ہر ٹائم ڈاکٹر, اسٹاف, ایمرجنسی اکوپمنٹس, اپریٹسز, ہر چیز کی سہولت موجود ہوتی ہے. تو اگر آپ کو کوئی مسئلہ مسائل ہو, آپ کے کسی رشتہ دار کو کوئی مسئلہ مسائل ہو, خدا نخواستہ, تو ڈاکٹر ارباب افضل از اے مین ایکچولی ٹیم پلیئر. آپ ڈاکٹر ہاسپٹل جو ہیں وہ تشریف لائیں, اور ڈاکٹر صاحب سے ہم بات کریں گے. ابھی ہم سر سے یہ بات کرتے ہیں, سر اس کے ٹریٹمنٹس کی طرف آتے ہیں. ہمیں سننے میں ملا ہے ایز اے پیشنٹ یا ایز اے لے مین, ایز اے پیپل, ایز اے سٹیزن, کہ اس کا جو ٹریٹمنٹ ہے وہ ابھی تک نہیں آیا. تو مطلب ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ہزاروں لوگوں کو ہوا ہے, اور آپ ہی جو ٹیم ڈی ایچ کیو میں جو کام کر رہے ہیں, جو مطلب ڈاکٹر کیئر پہ کام کر رہے ہیں, دوسرے ہاسپٹل میں کام کر رہے ہیں, انہوں نے نمبر آف پیشنٹس کو ٹریٹ بھی کیا ہے. تو اگر اس کا ٹریٹمنٹ نہیں آیا تو آپ اس کو کس طریقے سے, مطلب ہم حوصلہ افزا بات کرنے لگے ہیں پیشنٹس کے لیے کہ کس طرح ہم انہیں ٹریٹ کر سکتے ہیں. بیسیکلی یہ ہے کہ اس میں ایک چیز یاد رکھیے, جو ہمارا لوگو بھی ہے کہ بر وقت تشخیص سے علاج ممکن ہے. اوکے, اگر آپ ٹائملی اس کو ڈائگنوز کریں گے, ٹائملی ٹریٹ کریں گے, تو وہ اس میں کیور پاسبل ہے. اگر ڈیلے ہو جائے گا, لنگ ڈیمیج ہو جائیں گے, اس میں ڈیلیڈ, اس میں ٹریٹمنٹ ممکن نہیں ہے. اس میں پھر یہ ہے, اس میں یہ ہے کہ ہم نے اس بیسیکلی 4 کیٹیگرائزیشن میں کووڈ کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. پہلے تو ہے پیشنٹ سمٹومیٹک ہے, کہ بخار ہے, فلو ہے, تو اس میں تو اس کو پیناڈول اور باقی چیزیں دے کے ہم نے اس میں آبزرویشن میں رکھنا ہے انٹل اس کی سیچوریشن نارمل ہے. وہ جو میں نے بتایا حال ہے, جس سے ہم پر فنگر پہ لگا کے ہم آکسیجن سیچوریشن دیکھ لیتے ہیں. دوسرا ہے جو نان سیویئر کیسز ہیں, اس میں یہ ہے کہ سیچوریشن جو ہے نا وہ 94 سے ابو ہوگی, ٹھیک ہے, لیکن جو پیشنٹ کا سانس لینے کی رفتار ہے نا وہ 25 سے کم ہوگی. اوکے, تو اس میں ہم نے پھر وہ یہ کہ جو روٹین میں ہم دے دیتے ہیں, پیناڈول دے دی, ملٹی وائٹامنس دے دی, اینٹی بایوٹکس دے دی, تو کف سیرپ دے دیے, وہ دیکھنا, پیشنٹ کو آبزرو کرنا ہے, ٹھیک ہے. اور تھرڈ نمبر پہ سیویئر کیسز ہیں کہ پیشنٹ کی سیچوریشن 94 سے کم آ رہی ہے, اور اس کے 1 منٹ میں سانس لینے کی رفتار 25 سے زیادہ آ رہی ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا ہے کرٹیکل کیسز, کہ جن میں ہم آکسیجن بھی لگا رہے ہیں پھر بھی اس کی سیچوریشن 94 مینٹین نہیں ہو رہی. اب یہ کیا کہ کوئی بھی پیشنٹ بے شک سمٹومیٹک ہے, پیشنٹ فرسٹ جو اس کا کرائٹیریا ہے کہ پیشنٹ سمٹومیٹک آ رہا ہے, تو اس میں بھی آپ جو ہے نا ٹیسٹ کروائیں پیشنٹ, ٹھیک ہے. ٹیسٹ کرانے سے نہ ہچکچائیں. اور پی سی آر بھی دیکھیں, آپ 2 ٹیسٹ ہیں, ایک تو ہے پی سی آر. ہاں سر, یہ میں معذرت آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں. نمبر آف پیپل دیکھنے میں ملے کہ ہمارا ٹیسٹ نیگیٹو آیا ہے, ڈاکٹر کہہ رہا ہے جی ہمیں کرونا وائرس ہے, ہمارا ٹیسٹ نیگیٹو آیا ہے. سر یہ کیا مسئلہ ہے؟ بیسیکلی جو پی سی آر ہے نا اس کی سینسٹیوٹی ہے 60%. تو 60% ٹھیک بتاتا ہے کہ یہ کووڈ اس کو ہے, 40% اس میں غلطی کے چانسز ہیں. اچھا, ٹیسٹ بھی غلط ہو سکتا ہے, ٹیسٹ میں یہ فالس نیگیٹو ہو سکتا ہے. اوکے اوکے, اس میں یہ ہے کہ آپ جو بیسٹ ٹیسٹ ہے اس کی 99% سینسٹیوٹی ہے, وہ ہے ایچ آر سی ٹی, ہائی ریزولوشن سی ٹی اسکین. ٹھیک ہے. تو پیشنٹ کا سی ٹی اسکین لازمی کروا لینا. ٹوبا میں ہو رہا ہے جی, ہو ایچ رہا آر ہے. سی ٹی. ٹوبا ہمارے پاس ڈی ایچ کیو میں بھی فیسلٹی یہ اویلیبل ہے, اور پرائیویٹ طور پہ بھی, جی پرائیویٹ طور پہ بھی اویلیبل ہے. اور ہم نے ہزاروں پیشنٹس ایسے ہیں جن کا ہم نے ارلی سی ٹی کروا لیا اور ارلی پتہ لگ گیا, اور ان کو پھر جو ہم نے ارلی یہ ٹریٹمنٹس ہیں, اینٹی وائرلز ہیں, اینٹی کاگولیشنز ہیں, اسٹیرائڈز ہیں, یہ چیزیں دی ہیں اور پیشنٹ ریکور کی ہیں. ونڈرفل ونڈرفل ونڈرفل. اچھا سر, جو کیونکہ اب ہم ٹریٹمنٹ کی طرف بھی آئیں, تو خدا نخواستہ آپ نے جیسے پہلے ہمیں کیٹیگرائز کر کے بتایا کہ وینٹیلیٹر پہ جانے کا ہوتا ہے, تو کون سے ایسے پیشنٹ ہیں جنہیں خدا نخواستہ
جیسے آپ نے بتایا کہ بر وقت تشخیص جو ہے وہ آپ کی جان بچا سکتی ہے، تو کیا تشخیص ہونے میں اگر لیٹ ہو جائے یا پیشنٹ ڈاکٹر کے پاس آنے میں لیٹ ہو جائے، کیا پھر وینٹیلیٹر پہ جانا؟ سوال نمبر 1. سوال نمبر 2, کیا سر جو وینٹیلیٹر ہے از اے ڈیتھ سینٹینس؟ بیسیکلی یہ ہے کہ وینٹیلیٹر پہ وہ جاتے ہیں جیسے ہمیں بتایا جس کے جو کیٹیگری 4 میں جو Four کریٹیکل میں، پیشنٹس ٹھیک ہیں ہے، جن کو ہم ہائی فلو آکسیجن بھی دے رہے ہیں لیکن پھر بھی وہ اپنی آکسیجن سیچوریشن مینٹین نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اور اس کا اپنا کرائٹیریا ہے کہ کن کو پیشنٹ کو وینٹیلیٹر پہ شفٹ کرنا ہے. وینٹیلیشن آخری ریزورٹ ہے. ٹھیک ہے، اس میں ہم پیشنٹس کو شفٹ کرتے ہیں پیشنٹس کو، لیکن وہ یہی ہے کہ پیشنٹ کی جو ہے نا پیشنٹ کی سیچوریشن بہتر کرنے کے لیے بہتر ہے. وہ وہی پیشنٹ جاتے ہیں جو بہت زیادہ کریٹیکل ہوتے ہیں. مطلب کیا از لائک مور لائک اے ڈیتھ سینٹینس سر؟ نہیں ایسا نہیں ہے. وینٹیلیٹر ایسا نہیں ہے. پیشنٹ جو ہے نا وہ ریکور بھی کرتے ہیں وینٹیلیٹر سے. اوکے. لیکن بیسیکلی ہمارے پاس جب لنگ میں یہ اتنا زیادہ ڈیمیج کر چکا ہوتا ہے نا، جو جن کی جو لیٹ آتے ہیں، جو پر وقت ان کی تشخیص نہیں ہو پاتی، جو پراپر وقت پہ ٹیسٹ نہیں کرواتے، ان میں یہ ہوتا ہے کہ ان میں پھر ہم وینٹیلیٹر کے جن کو شفٹ کرتے ہیں ان کا بہت اچھا پروگنوسس نہیں ہوتا. اس میں یہ ہے کہ آکسیجن اچھی دینی چاہیے. وہ جو آکسیجن سے بہتر نہیں ہو رہے ان کو تو پھر وینٹیلیٹر پہ شفٹ کرنا ہے تاکہ ان کی سیچوریشن مینٹین کی جا سکے. بہتر ہے سر. اب اس دفعہ کی جو تھرڈ ویو ہے کہتے ہیں یہ زیادہ ڈینجرس ہے، زیادہ ڈیواسٹیٹنگ ہے. جو تھرڈ ویو میں کیا آپ کو آپ کے ایکسپیرینس میں کوئی بچے بھی دیکھنے میں آئے پیشنٹ؟ کیونکہ بہت سارے لوگ جو اس ٹائم ہمیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہوں گے ریڈیو پہ یا بعد میں آن ڈفرینٹ میڈیمس، تو کیونکہ بچوں پہ احتیاط بہت کم کی جا رہی ہے. بڑوں نے تو پھر بھی ماسک پہنے ہوئے ہیں، بچے گراؤنڈز میں کھیل رہے ہیں، پارکس میں کھیل رہے ہیں. پارکس ویسے گورنمنٹ نے بند کر دیے ہیں، گراؤنڈز بند کر دیے ہیں، لیکن پھر بھی کیا بچوں میں آ رہا ہے یہ چیز، اور کتنا سویر آ رہا ہے؟ بچوں میں ابھی بہت زیادہ سیویرٹی نہیں ہے. جو بلو 10 ایئرز ہیں ان میں ایسا ابھی کوئی کیسز رپورٹڈ نہیں ہو رہے. لیکن پھر بھی کیونکہ نیا وائرس ہے اس کے بارے میں ریسرچ بہت زیادہ نہیں ہے، تو بچوں کو بھی وہی احتیاط کرنی چاہیے جو بڑے کرتے ہیں. بہتر ہے. اچھا سر، ایک سوال تھا ہمارے پاس. ہمارے جو ڈاکٹر کیئر کا جو فیس بک پیج ہے اس میں ایک سوال آیا ہوا تھا جی کہ جو ایک پریگننٹ وومن ہے کیا اس کے لیے بھی زیادہ خطرناک ہے وائرس، اور کیا اس کے جو بچہ ہے اس کے لیے بھی زیادہ خطرناک ہے وائرس؟ پریگنینسی میں بھی یہ ڈینجرس ہے کیونکہ پریگنینسی میں ہم جو جیسے میں نے بتایا سی ٹی اسکین باقی چیزیں وہ نہیں کروا سکتے پیشنٹ کا. وہ بچے کے لیے ریڈیشنز ٹھیک نہیں ہے. تو پیشنٹ کسی کو بھی علامات آ رہی ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ ہم جو ٹریٹمنٹ آپشنس ہیں وہ آرام سے دے سکتے ہیں ایسے پیشنٹس کو. تو ان میں ہمیں سویب اور باقی جو اس کے جو لنگ ڈیمیج کے پیرامیٹرز ہیں نا، جس میں ایل ڈی ایچ ہے، سی آر پی ہے، ڈی ڈائمرز ہیں، فیریٹنز ہیں، وہ کروا لینے چاہیے ایسے پیشنٹس میں. تو اس میں ہمیں انوالومنٹ کا پتہ لگ جاتا ہے اور پھر یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ ان کو ٹریٹمنٹ آپشن جو ہے نا ٹریٹمنٹ آفر کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے. بہتر ہے. سر ویکسینیشنز کی طرف آتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ویکسینیشن واقعی گیم چینجر ہے؟ نمبر 1. دوسرا یہ کہ ویکسین کیسے جو ہے وہ ایک شخص جس کو لگ جاتی ہے اسے جو ہے وہ سیکیور کر رہی ہے. اور دوسری چیز یہ کہ ہمارے جو لوگوں میں اس ٹائم افواہیں ہیں، چلے میں افواہوں کی طرف بعد میں آتا ہوں، پہلے ویکسینیشن جو ہے وہ کام کیسے کرتی ہے اور کس طرح ہمیں سیکیور کر رہی ہے؟ بیسیکلی یہ لائیو ایٹینویٹیڈ ویکسین ہے. اس میں ٹھیک ہے. وائرس ہے لیکن وہ اس کی وائرولنس بہت زیادہ کم کی ہوئی ہے. اچھا. وہ جب ہم ویکسین انجیکٹ کرتے ہیں تو باڈی کو امیون سسٹم کو ایکٹیویٹ کرتا ہے. ہوں. تو وہ اس کی سمٹم بہت لو مقدار میں آتی ہے، ٹھیک. فیور اور مائلجیا، باڈی ایکس یہی ہوتے ہیں. اور اس سے پھر ہماری باڈی کے اندر اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں جو وائرس کے خلاف قوت مدافعت دیتی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ واقعی ایک گیم چینجر ہے ویکسینیشن. بہتر ہے. تو جو ہم لوگ جو لگوا رہے ہیں ہمارے، کیونکہ ابھی گورنمنٹ نے جو آفر کیا ہے وہ 50+ آفر کیا ہے کہ 58 سے جو پلس کے لوگ ہیں وہ لگوائیں. بہت سارے لوگوں میں یہ دیکھنے میں آیا جی کہ ہمیں کوئی مطلب باہر کی قوت کنٹرول کر لے گی، ہمارے اندر چپ لگائی جا رہی ہے، اور بہت سارے ایسے سوال. مطلب آپ ان لوگوں کو کیسے گائیڈ کریں گے اور کیسے موٹیویٹ کریں گے کہ آپ ویکسینیشنز کی طرف آئیں آن دا بیہاف آف ڈاکٹر ارباب افضل اینڈ آن دا بیہاف آف جو ہے ڈاکٹر کیئر ہاسپٹل؟ دیکھیں ایسی افواہوں پہ دھیان نہیں دھرنا چاہیے. ویکسینیشن لگوائیں. ٹھیک ہے. ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، ان کو وہ اور بہت زیادہ لوگ جو فورن ہیں وہ بہت ترقی کر رہے ہیں، باقی چیزیں کر رہے ہیں کہ ہمیں چپے لگاتے پھر ہیں. ویسا نہیں ہے. ویکسینیشن لگوانی چاہیے. اپنے آپ کو بھی بچانا چاہیے، اپنی فیملی کو بھی بچانا چاہیے اور معاشرے کو بچانا چاہیے بیسیکلی. اب سر میرے جیسے ماتڑ بندے کو کنٹرول کر کے وہ کیا کریں؟ کیا کریں؟ صحیح ہے. اچھا سر، سپوز کسی کو خدا نخواستہ کسی کے گھر میں ہو جاتا ہے کرونا وائرس، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح کی احتیاط کرنی چاہیے؟ دیکھیں اگر گھر میں کوئی فرد کرونا سے افیکٹڈ ہو جاتا ہے، سب سے پہلے اس کو آئسولیٹ کرے. ٹھیک ہے. پریفریبلی کوئی کونے کا کمرہ ہو، جیسے فرسٹ فلور پہ چھت پہ کوئی کمرہ ہوتا ہے اس کے ساتھ اٹیچ واش ہو، پیشنٹ کو وہاں آئسولیٹ کر دے. بہت سارے لوگوں میں سر واش روم ایک ہوتا ہے گھروں میں.
उनमें फिर यह है कि वो जब वो मैं आता हूँ जी सर। उसको एक तो आइसोलेट करे और घर में जो एक तंदुरुस्त बंदा है ना वो उसकी देखभाल करे, बेहतर। ठीक है, वो उसका अटेंडेंट हो। उसमें यह है कि उसको उसके खाने पीने के बर्तन प्रेफरेबली डिस्पोजेबल यूज़ किए जाए, बेहतर ठीक है, है, मतलब वो जो बाद में use फेंक करे, भी वो दिए जाए फेंक दिए जाए तो कोई ऐसा ओके। नहीं। अब यह है कि जो बंदा उसकी लुक आफ्टर कर रहा है पेशेंट की, अब ये कि घर में जैसे हम वो कपड़े इस्त्री करने के लिए स्प्रे यूज़ करते हैं, वो पानी जिसमें मिक्स करते हैं, उसमें या तो पाँचवा हिस्सा क्लोरीन और बाकी पानी डाल लें, या उसमें या 3 ढक्कन डेटॉल के और वो डाल के जब वो बाहर आए अपने हाथ और अपनी बॉडी के ऊपर अच्छी तरह स्प्रे कर लें, ओके। ठीक है। और दूसरा उसके फ्लोर्स हैं और डोर हैंडल्स हैं जिसको पेशेंट टच करता है। ऐसे आप वाशरूम का पूछ रहे थे, जो वो वाशरूम जब पेशेंट वो यूज़ करे कोविड का, तो वो उसके जो जिस चीज़ को चीज़ को टच किया उसने, उसके डोर हैंडल्स या फ्लोर है, वहाँ ये क्लोरीन से वॉश कर ले, या वो जो डेटॉल का आपने मिक्स किया सोल्यूशन बनाया उससे कर ले। और दूसरा ये है कि पेशेंट को कि जो बंदा उसका लुक आफ्टर करे वो अपना N95 मास्क पहने, ठीक बेहतर है, है। और प्रेफरेबली अगर फेस शील्ड यूज़ कर सकता है तो फेस शील्ड यूज़ करे, जी ठीक बेहतर। है। अच्छा, आप क्या समझते हैं वैसे कि ज़्यादा मास्क कौन सा है? क्योंकि अभी अफवाह चल रही थी कि जी हमारे मतलब टोबा में किसी मौलाना साहब का बयान है कि मास्क में कीड़े होते हैं, मतलब आप गर्म पानी के ऊपर, वो आपने सोशल मीडिया के ऊपर भी देखी होगी कि मास्क के अंदर कीड़े निकल रहे हैं। तो क्या मतलब आप समझते हैं कि मास्क कोई भी हो वो आपको महफूज कर रहा है? आपने प्रेफरेबली जो देखिए आम रेगुलर यूज़ में ये पहनना मुश्किल है N95, जी बेहतर। जैसे आपने बाजार जाना बाकी उसमें तो आम मास्क पहने, ठीक है। लेकिन जब किसी पेशेंट को आप लुक आफ्टर कर रहे हैं, मतलब घर में कोई आपके पेशेंट है बाकी चीज़ें हैं, तो फिर N95 ज़्यादा प्रेफरेबल है। बेहतर हो गया, बेहतर हो गया। सर जो है वो ये सारी चीज़ें जो हम मतलब अभी कोरोना वायरस है, क्या आपने जाना डॉक्टर बाब अफजल साहब से, इसके सिम्टम्स क्या हैं, इसके ट्रीटमेंट की तरफ आए, वैक्सीनेशंस की तरफ आए, अगर खुदा न ख्वास्ता कोरोना वायरस हो जाए तो आप किस तरह अपने आप को महफूज रख सकते हैं या किस तरह बाकी घर वालों को महफूज कर सकते हैं? आप डॉक्टर बाब अफजल साहब की गुफ्तगू सुन रहे हैं। हम इस सिलसिले को वक्तन फ़वक्तन कंटिन्यू रखेंगे। सर आपकी कीमती वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सारे सवाल हैं और क्योंकि हम इन्हें डिफरेंट मीडियम्स पे इस सीरीज़ को जारी रखेंगे, फेसबुक लाइव पे भी, डिफरेंट वीडियोज़ में, रेडियोज़ में, डिफरेंट आर्टिकल्स में हम कंटेंट डेवलप कर रहे हैं डॉक्टर अरबाब अफजल साहब के लिए, जो कि आप देख सकेंगे डिफरेंट मीडियम्स पे। अगर आपने कोई सवाल पूछना है, अगर आपका कोई खुदा न ख्वास्ता घर में मरीज़ है, अगर खुदा न ख्वास्ता को अलामात हैं आपको, तो आपने करना सिर्फ ये है कि आपने डायरेक्ट एक अच्छे मुस्तनद डॉक्टर से रब्ता करना है, जिनमें एक ऑप्शन डॉक्टर अरबाब अफजल साहब भी हैं। किसी भी हॉस्पिटल में जाएं, लेकिन मतलब ये कि उस हॉस्पिटल में अपने आप को या अपने रिश्तेदार को या अपने घर वाले को लेके जाएं। बर वक्त तशखीस ही आपकी जान बचा सकती है, और ना सिर्फ आपकी बल्कि आपके पूरे घर, आपके मोहल्ले के लिए वो चीज़ बेहतर है। तो मतलब ये जो आप शो देख रहे थे, दिस वाज एक्चुअली प्रेजेंटेड ऑन द बिहाफ ऑफ डॉक्टर केयर हॉस्पिटल, और डॉक्टर अरबाब अफजल साहब हमारे साथ हैं। अगर आपने कोई भी सवाल पूछना है तो हमारे फेसबुक के लाइव पेज में, जो हमारा पेज है, उसमें सवाल पूछ सकते हैं। ना सिर्फ ये बल्कि आप हमारा जो कॉन्टेक्ट नंबर्स हैं वो नोट फरमा लीजिएगा, उस पर आप कर सकते हैं 0335 जो है वो 351820। दीज आर द कॉन्टैक्ट नंबर्स जिन पे आप रब्ता कर सकते हैं। डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हमारे जो कैमरा मैन है वो वीडियो को एंड करें, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हम इंशाल्लाह आपके साथ जुड़े रहेंगे और कोरोना वायरस के हवाले से आपको आगाह करते रहेंगे। थैंक यू वेरी मच।